اردو سیکھیں آسان جملوں میں، اوائل، ابتدا، آغاز۔ موسم سرما کے اوائل میں سمندری پرندے ہجرت کر کے گرم علاقوں میں کوچ کر جاتے ہیں۔ اہانت، توہین کرنا، ذلیل کرنا، شہری کے ساتھ پولیس کا رویہ اہانت آمیز تھا۔ انضمام مل جانا، شمولیت پیوست ہو جانا، دو سرکاری محکموں کا آپس میں انضمام کر دیا گیا۔ آفاقی، ساری دنیا عالمگیر۔ علامہ اقبال کے کلام کا پیغام آفاقی ہے۔ انسداد، بند کر دینا، روک تھام۔ انسداد منشیات کا ادارہ منشیات کی روک تھام، اسمگلنگ کی روک تھام میں ناکام رہا ہے۔ جتن، معنی، کوشش، صحیح۔ دوڑ دھوپ، ترکیب، علاج۔ مریض کی جان بچانے کے لیے ڈاکٹروں نے بہت جتن کیے۔ انشا پرداز، معنی، مضمون نگار، مضمون نگار، ادیب، نثر نگار۔ مولانا محمد حسین آزاد مشہور انشا پرداز تھے۔ کسوٹی، آزمانا، جانچنا۔ ہمیں دنیا میں اللہ تعالیٰ کی کسوٹی پر پورا اترنے کی کوشش، تمام کوشش اترنے کے لیے تمام کوششیں کرنا چاہیے۔ خسوف، چاند گرہن، نماز خسوف چاند گرہن کے لیے پڑھی جاتی ہے۔ خسوف، سورج گرہن کے لیے پڑھی جاتی ہے۔